हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम और जालूत को शिकस्त का किस्सा। एक पत्थर और ईमान की ताकत। क्या आपने कभी सोचा है कि एक तन्हा नौजवान जिसके हाथ में सिर्फ एक गोपिया और 3 पत्थर हों, एक ऐसे जंगजू का सामना कर सकता है जिसकी आवाज से पहाड़ लरसते हों? क्या कभी तारीख ने ऐसा मंजर देखा है जहां ईमान ने लोहे को शिकस्त दी हो? जी हां, ये कोई अफसाना नहीं, ये अल्लाह की किताब में महफूज वो सच्चा वाकया है जो क़यामत तक इंसानों के लिए सबक बना रहेगा। ये किस्सा है हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम का, एक चरवाहे का जो अल्लाह की मशीयत से बादशाह बना। कुरान करीम सूरतुल बकरा आयत नंबर 246 से 251 तक इस वाक़ये का तफसीली तज़किरा मौजूद है। अल्लाह ताला ने इस पूरी दास्तान को इंसानियत की हिदायत के लिए महफूज फरमाया ताकि हर दौर का मुसलमान ये जान सके कि अल्लाह की मदद किस तरह आती है और ईमान वालों की फतह किस तरह होती है। ये उस ज़माने की बात है जब बनी इसराइल फ़लस्तीन की सरज़मीन पर आबाद थे। उनके दुश्मन जालूत की क़ियादत में अमालिका का एक लश्कर उन पर जुल्म सितम ढा रहा था। जालूत, एक नाम जो खौफ की अलामत बन चुका था। उसका कद आसमान को छूता था, उसकी आवाज़ मैदान जंग में गरज की तरह गूंजती थी और उसके हाथ में तलवार देखकर बहादुर से बहादुर सिपाही के पांव डगमगा जाते थे। बनी इसराइल इस जालिम से तंग आ चुके थे और उनके दिल में एक ही तमन्ना थी कि कोई कायद आए, कोई बादशाह आए जो उन्हें इस जिल्लत से निजात दिलाए। चुनाचे बनी इसराइल के उलमा और बुजुर्ग अपने नबी के पास आए और अर्ज़ की, हमारे लिए एक बादशाह मुकर्रर कीजिए ताकि हम अल्लाह की राह में जिहाद करें। कुरान करीम सूरतुल बकरा आयत नंबर 246 में इस मुतालिबे का जिक्र है। अल्लाह के नबी ने उन्हें खबरदार किया कि कहीं ऐसा ना हो कि जब जिहाद फ़र्ज हो जाए तो तुम पीठ फेर लो। लेकिन बनी इसराइल ने इसरार किया और कहा कि हम अल्लाह की राह में लड़ेंगे। तब अल्लाह ताला ने तालूत को उनका बादशाह मुकर्रर फरमाया, एक ऐसा शख्स जो दौलत में नहीं, इल्म और जिस्मानी कुव्वत में सबसे बढ़कर था। मगर बनी इसराइल ने इतराज़ किया। उन्होंने कहा, तालूत बादशाही का हकदार कैसे हो सकता है? वो न मालदार है, न बड़े ख़ानदान से है। ये वही बीमारी थी जो हर दौर में इंसानों को लाहक रहती है, दौलत और नस्ब को मयार बनाना और अल्लाह की पसंद को नज़रअंदाज करना। लेकिन अल्लाह के नबी ने जवाब दिया कि अल्लाह ने उसे तुम पर चुना है और उसे इल्म और जिस्मानी ताकत में फजीलत दी है। सूरतुल बकरा आयत 247 में ये जवाब कुरान की आयत में महफूज है। तालूत ने लश्कर तैयार किया और कूच का ऐलान हुआ, लेकिन उससे पहले अल्लाह ताला ने एक आजमाइश रखी, एक नहर की आजमाइश। तालूत ने ऐलान किया कि जो शख्स इस नहर से पानी पिएगा वो मेरा साथी नहीं है, सिर्फ वही मेरे साथ हैं जो पानी ना पिएं या ज़्यादा से ज़्यादा हथेली भर पानी लें। कुरान करीम सूरतुल बकरा आयत 249 में इस आजमाइश का जिक्र है। और फिर वही हुआ जिसका खदशा था। बहुत कम लोगों ने सब्र किया, अक्सरियत ने पानी पिया और वो पीछे रह गए। तालूत के साथ सिर्फ वो मुट्ठी भर लोग थे जिन्होंने सब्र का दामन थामा। ये मुट्ठी भर लोग जब दुश्मन के लश्कर को देखते हैं तो बाज के कदम लड़खड़ा जाते हैं। वो कहते हैं, आज हम में जालूत और उसकी फौज से लड़ने की ताकत नहीं। मगर वो जो ईमान रखते थे कि अल्लाह से मिलना है, उन्होंने साबित कदम रहकर कहा कि कितनी बार अल्लाह के इज़्न से थोड़ी सी जमात ने बड़ी जमात पर फतह पाई है और अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। सूरतुल बकरा आयत 249 और 250 में ये ईमानी जज्बा महफूज है। और फिर मैदान जंग सज गया। एक तरफ जालूत की अजीम फौज, हथियारों से लैस, तजर्बाकार, दहशत का नमूना, दूसरी तरफ मुट्ठी भर ईमान वाले जिनके लब पर दुआ थी और दिलों में तवक्कुल। उन्होंने अल्लाह से इल्तिजा की कि ऐ हमारे रब, हम पर सब्र उंडेल दे, हमारे कदम जमा दे और इन काफिर कौम के खिलाफ हमारी मदद फरमा। कुरान करीम सूरतुल बकरा आयत नंबर 250 में ये दुआ महफूज है, वो दुआ जो हर मुश्किल वक्त में मोमिन की ज़ुबान पर होनी चाहिए। अब मैदान में एक नौजवान आगे बढ़ा, उसके हाथ में गोपियाँ थी। आंखों में खौफ नहीं, यकीन था। उसका नाम था दाऊद। वो दाऊद जो उस वक्त सिर्फ एक चरवाहा था जिसका काम भेड़ बकरियां चराना था, जो शायद लश्कर के लिए खाना लेकर आया था। लेकिन अल्लाह की तकदीर में इस नौजवान के लिए कुछ और ही लिखा था।
تفسیر ابن کثیر اور تفسیر تبری کے مطابق حضرت داؤد علیہ السلام نے جب جالوت کو للکارتے ہوئے میدان میں دیکھا تو انہوں نے آگے بڑھنے کا فیصلہ کیا۔ انہوں نے طالوت سے اجازت مانگی۔ طالوت نے حیران ہو کر پوچھا، تم کیا کر سکتے ہو؟ داؤد علیہ السلام نے کہا، میں نے اپنے ریوڑ کی حفاظت میں شیر اور ریچھ کو مارا ہے، جالوت بھی ان سے بڑا نہیں اگر اللہ کا ساتھ ہو۔ یہ بات سن کر طالوت کا دل بھر آیا اور اس نے اجازت دے دی۔ داؤد علیہ السلام نے زمین سے 3 پتھر اٹھائے، انہوں نے اپنی گوپیاں میں پتھر رکھا، ان کے ہونٹوں پر اللہ کا نام تھا، ان کے دل میں توکل تھا، ان کی آنکھوں میں خوف نہیں یقین تھا۔ اور پھر وہ لمحہ آیا جس کا پورا لشکر منتظر تھا۔ گوپیاں گھومی، پتھر نے ہوا چیری اور جالوت، وہ جالوت جس کی دہشت سے پورا میدان کانپتا تھا، اپنی جگہ پر ڈھیر ہو گیا۔ قرآن کریم سورۃ البقرہ آیت 251 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ پس داؤد نے جالوت کو قتل کیا اور اللہ نے اسے بادشاہی اور حکمت عطا کی اور جو چاہا سکھایا۔ ایک لمحے میں پورا منظر بدل گیا۔ دشمن کا سپہ سالار زمین پر تھا، امالکہ کا لشکر بھاگ کھڑا ہوا، بنی اسرائیل نے فتح پائی، وہ فتح جو تلواروں سے نہیں ایمان سے ملی تھی، وہ فتح جو افواج کی تعداد سے نہیں اللہ پر توکل سے حاصل ہوئی تھی۔ صحیح بخاری کی روایات اور مختلف تفاسیر میں یہ بیان ہے کہ یہ واقعہ اللہ کی طرف سے یہ پیغام تھا کہ فتح و شکست انسانی طاقت سے نہیں اللہ کی مشیت سے ہوتی ہے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت داؤد علیہ السلام کو وہ کچھ عطا فرمایا جس کا انہوں نے خواب میں بھی نہیں سوچا ہوگا۔ انہیں بادشاہت دی گئی، انہیں نبوت دی گئی، انہیں زبور عطا ہوئی، اللہ کی آسمانی کتاب۔ قرآن کریم سورۃ النساء آیت 163 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم نے داؤد کو زبور عطا کی۔ پہاڑ ان کے ساتھ تسبیح پڑھتے تھے، پرندے ان کی آواز پر جمع ہو جاتے تھے۔ قرآن کریم سورۃ الصاد آیت 18 اور 19 میں ان معجزات کا ذکر ہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام کی آواز اتنی خوبصورت تھی کہ جب وہ اللہ کی تسبیح کرتے تو پہاڑ اور جانور سب ان کے ساتھ تسبیح کرتے۔ تفسیر ابن کثیر میں ہے کہ ان کی آواز سن کر لوگوں کے دل پگھل جاتے تھے اور آنکھیں اشکبار ہو جاتی تھیں۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں لوہے کو نرم کرنے کا معجزہ بھی عطا فرمایا۔ سورۃ السبا آیت 10 اور 11 میں اس کا ذکر ہے تاکہ وہ زرہیں بنائیں اور مسلمانوں کی حفاظت کریں۔ حضرت داؤد علیہ السلام صرف ایک بادشاہ نہیں تھے، وہ ایک انسان تھے جو اللہ کے سامنے جھکتے تھے، رات کو اٹھتے تھے، روتے تھے، تہجد پڑھتے تھے۔ صحیح بخاری میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کو سب سے محبوب روزہ داؤد علیہ السلام کا روزہ ہے، وہ ایک دن روزہ رکھتے اور ایک دن چھوڑتے۔ اور اللہ کو سب سے محبوب نماز بھی داؤد علیہ السلام کی ہے، وہ آدھی رات سوتے، پھر 1/3 رات عبادت کرتے، پھر 1 رات سوتے۔ اب ہم اس پوری کہانی میں سے وہ سبق نکالتے ہیں جو آج کے مسلمان کے لیے روشنی ہے۔ پہلا سبق، طاقت کا معیار اللہ کی نظر میں جسمانی قوت یا دولت نہیں بلکہ علم اور ایمان ہے۔ طالوت کو اس لیے چنا گیا کیونکہ اللہ نے اسے علم اور طاقت دی تھی، نہ اس لیے کہ وہ امیر یا اعلیٰ خاندان سے تھا۔ آج ہم بھی یہی غلطی کرتے ہیں، ہم دولت اور شہرت کو معیار بناتے ہیں، اللہ کی پسند کو نہیں۔ دوسرا سبق، آزمائشیں فتح سے پہلے آتی ہیں۔ نہر کی آزمائش اس لیے نہیں آئی کہ بنی اسرائیل کو پریشان کیا جائے، بلکہ اس لیے آئی کہ سچے اور جھوٹے کا فرق ہو جائے۔ اللہ ہر بڑی فتح سے پہلے ایک چھوٹی آزمائش رکھتا ہے، اگر اس میں کامیاب ہوئے تو بڑی نعمت ملتی ہے، اگر ناکام ہوئے تو پیچھے رہ جاتے ہیں۔ تیسرا سبق، ایمان والے اقلیت میں بھی ہوں تو فتح پاتے ہیں۔ وہ مٹھی بھر لوگ جنہوں نے نہر سے پانی نہیں پیا، جنہوں نے میدان جنگ میں پیٹھ نہیں پھیری، انہوں نے ثابت کیا کہ تعداد نہیں ایمان فیصلہ کرتا ہے۔ قرآن کریم میں اللہ فرماتا ہے کہ کم ہی تھوڑی جماعت نے اللہ کے حکم سے بڑی جماعت پر فتح پائی۔ سورۃ البقرہ آیت 249۔ چوتھا اور سب سے اہم سبق، حضرت داؤد علیہ السلام کی کہانی ہمیں بتاتی ہے کہ اللہ جب کسی کو چنتا ہے تو اسے خود تیار کرتا ہے۔ داؤد علیہ السلام کو لوہا نرم کرنے کا ہنر دیا، خوبصورت آواز دی، حکمت دی، نبوت دی، یعنی اللہ اپنے بندے کو خالی ہاتھ نہیں بھیجتا۔ جب آپ اللہ پر بھروسہ کریں تو وہ وسیلے بھی بناتا ہے اور راستے بھی کھولتا ہے۔ آج کے مسلمان کے لیے یہ قصہ ایک زندہ پیغام ہے۔ جب دنیا کی طاقتیں ہمارے خلاف نظر آئیں، جب دشمن بڑا اور ہم چھوٹے لگیں، جب پتھر کے مقابلے میں توپیں کھڑی ہوں، تب یاد کریں حضرت داؤد علیہ السلام کو، یاد کریں وہ پتھر جو ایمان کے ساتھ چلا تھا، یاد کریں وہ دعا، اے ہمارے رب ہم پر صبر انڈیل دے، ہمارے قدم جما دے، کیونکہ اللہ نے وعدہ کیا ہے اور اللہ کا وعدہ سچا ہے کہ وہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے ہمیشہ۔